الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا وسندنا وقائدنا وإمامنا محمدا عبده ورسوله أرسله الله إلى كافة للناس بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما أصاب من مصيبة إلا بإذن الله ومن يؤمن بالله يهد قلبه والله بكل شيء عليم وقال الله تبارك وتعالى وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير وقال الله تبارك وتعالى سنريهم آياتنا في الآفاق وفي أنفسهم حتى يتبين لهم أنه الحق وقال الله تبارك وتعالى وكأين من آية في السماوات والأرض يمرون عليها وهم عنها معرضون وقال الله تبارك وتعالى فاعتبروا يا أولي الأبصار وقال الله تبارك وتعالى ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين
صدق اللہ العظیم وصدق رسوله النبی الكریم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد بزرگان محترم، برادران اسلام اور طلباء عزیز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چند روز سے پوری دنیا میں ایک وبائی مرض پھیلی ہوئی ہے، کرونا وائرس کے نام سے اس بیماری نے دنیا کے اکثر ممالک کو اور لوگوں کو اپنی لپیٹ میں لے لیا ہے۔ کچھ عرصہ پہلے دنیا کے ایک مشہور ملک چین سے یہ بیماری شروع ہوئی، اور دیکھتے ہی دیکھتے اس بیماری نے، اس وائرس نے پوری دنیا کو بے چین کر دیا۔ چین سے اٹھنے والی اس بیماری نے سب کا چین ختم کر دیا۔ اب تک دنیا کے کئی ممالک کے لوگ اس وبائی بیماری کی وجہ سے مر چکے ہیں، ہزاروں لوگ اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھے ہیں، اور بہت سے لوگ ہسپتالوں میں ہیں اس مرض کا شکار ہو کر، بیماری میں اور مرض میں مبتلا ہیں۔ دنیا کا نظام معطل ہو کر رہ گیا ہے، جہاز فلائٹیں بند ہو گئی ہیں، اور بعض ملکوں نے تو اپنے ملکوں کا لاک ڈاؤن کر دیا ہے، نہ وہاں کسی کو آنے کی اجازت، نہ وہاں سے کسی کو جانے کی اجازت۔ حتیٰ کہ مکہ المکرمہ میں خانہ کعبہ اور بیت اللہ کا طواف بھی متاثر ہوا۔ عمرے اور طواف کو بھی بعض اوقات بند کرنا پڑا اور بعض اوقات محدود کرنا پڑا۔ دنیا بھر سے جو لوگ حرمین شریفین کی زیارت کے لیے یا عمرے کے لیے گئے ہوئے ہیں، ان کو بھی مجبوراً
حکومت سعودیہ کو یہ کہنا پڑا کہ آپ آنے والے 2 سے 3 دنوں میں واپس اپنے ملکوں میں چلے جائیں، اور جو نئے لوگ جانے والے تھے تمام کے عمرے بند ہو گئے، ویزے بند کر دیے گئے، ختم کر دیے گئے۔ امریکہ، یورپ، چائنا، عرب ملک، مسلمان ملک، پاکستان، ایران، تمام ممالک میں یہ وبا تیزی سے پھیل گئی ہے۔ اور آج کل ہر جگہ یہی موضوع ہے، اسی پر بحث ہو رہی ہے۔ الیکٹرانک میڈیا، پرنٹ میڈیا، سوشل میڈیا، ہر جگہ یہ بحث ہے کہ یہ وبائی مرض کیا ہے، اس کا سبب کیا ہے، اس سے کیسے بچا جا سکتا ہے، اس کا علاج کیا ہے، اور ہر آدمی اپنی جگہ پریشان ہے کہ کہیں میں اس میں مبتلا نہ ہو جاؤں۔ یہ خطرناک بیماری اور مرض ہے، مہلک ہے، تیزی سے پھیل رہی ہے، اور ایک آدمی جو اس مرض سے متاثر ہو اس سے خطرہ ہے کہ دوسروں کو بھی لگ جائے۔ بہت سے لوگوں نے ماسک پہننے شروع کر دیے، ہاتھ ملانے اور مسافہ کرنے کو چھوڑ دیا۔ یہ صورتحال پوری دنیا میں ہے۔ ہزاروں نہیں، لاکھوں لوگ اس سے متاثر ہو رہے ہیں۔ دنیا کا ہر ملک، تقریباً ہر دوسرا تیسرا ملک متاثر ہو رہا ہے۔ روزانہ کروڑوں نہیں، اربوں ڈالر کا نقصان ہو رہا ہے۔ کئی ملکوں، اداروں، لوگوں اور افراد کی معیشت کو شدید نقصان پہنچ رہا ہے۔ وبا کی طرح یہ بیماری اور یہ وائرس پوری دنیا میں پھیل چکا ہے۔ ڈاکٹر پریشان ہے کہ یہ کیسا وائرس ہے، اور اب تحقیقات ہو رہی ہیں کہ یہ وائرس کو کیسے روکا جا سکتا ہے، اس بیماری کو کیسے روکا جا سکتا ہے، اس کا علاج کیا ہے۔ آنن فانن، اچانک کیا سے کیا چند دنوں میں ہو گیا۔ دنیا کے اکثر ملکوں نے اپنے ہوائی جہاز بند کر دیے، اپنے ملکوں میں لوگوں کا آنا بند کر دیا۔ مسلمان، غیر مسلم، کوئی فرق نہیں، ہر جگہ پر یہ بیماری اور یہ وائرس اور یہ وبا پھیل گئی ہے۔ اس صورتحال میں ہمارا اسلام ہم سے کیا کہتا ہے، اللہ تبارک و تعالی کیا ارشاد فرماتے ہیں، قرآن و سنت کی تعلیمات ہمارے لیے کیا ہیں، مجھے اور آپ کو کیا کرنا چاہیے، یہ آج کی گفتگو کا موضوع ہے۔ اس لیے کہ یہ ایسی وبا آئی ہے جو کسی بھی جگہ کو، کسی بھی ملک کو، کسی بھی آدمی کو اپنی لپیٹ میں لے سکتی ہے۔
ایک خوف و ہراس کی فضا ہے، اللہ تبارک و تعالی اپنی قدرت کی نشانیاں دکھاتے رہتے ہیں۔ وبائی بیماریاں موسمی حالات میں غیر فطری تبدیلیاں اور یہ نشیب و فراز اور یہ اونچ نیچ، یہ اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانیاں ہیں۔ قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا سنوریہم آیاتنا فی الآفاق وفی انفسہم حتی یتبین لہم انہ الحق، ہم دنیا میں اور خود تمہارے اپنے جسموں میں اپنی قدرت کی نشانیاں تمہیں دکھاتے رہتے ہیں تاکہ تمہارے سامنے حق واضح ہو جائے۔ اور ان قدرت کی نشانیوں کا مقصد آگے میں عرض کروں گا۔ قرآن میں اللہ فرماتے ہیں وما نرسل بالآیات الا تخویفا، ہم تمہیں ڈرانے اور متنبہ اور متوجہ کرنے کے لیے وقتاً فوقتاً اپنی قدرت کی نشانیاں دکھاتے رہتے ہیں۔ اس صورتحال میں پہلی چیز جو مجھے اور آپ کو جس طرف توجہ کرنی ہے وہ یہ کہ میرا اور آپ کا ایمان مضبوط ہونا چاہیے اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر، کہ جو کچھ ہو رہا ہے، جو کچھ ہوا، جو کچھ ہوگا، اچھا یا برا، خیر یا شر، یہ سب اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ہمارے علم کے اعتبار سے تو نئی چیز ہے، ورنہ اللہ کے علم ازلی اور ابدی میں یہ سب کچھ طے ہے کہ کس وقت کہاں کیا ہوگا اور کس کے ساتھ کیا پیش آئے گا۔ اللہ تعالی کی تقدیر پر ایمان، یہ مضبوط ہونا چاہیے۔ زمین و آسمان کو پیدا کرنے سے 50,000 سال پہلے اللہ تبارک و تعالی نے سب کچھ لکھ دیا اور لکھوا دیا تھا کہ کیا ہوگا۔ ابھی زمین و آسمان پیدا نہیں ہوئے، زمین و آسمان کی تخلیق سے 50,000 سال پہلے پروردگار عالم نے طے کر دیا کب، کس وقت، کہاں، کیا ہوگا، اپنے علم کے مطابق، کیونکہ اللہ کا علم ازلی اور ابدی ہے۔ اور تقدیر پر ایمان کا، جیسے ہمارا اللہ کی توحید پر ایمان ہے، حضور علیہ السلام کے نبی اور پیغمبر اور آخری نبی ہونے پر ایمان ہے، تمام نبیوں اور پیغمبروں پر ہمارا ایمان ہے، قرآن کریم کے کلام اللہ ہونے پر ہمارا ایمان ہے، جنت اور دوزخ پر ہمارا ایمان ہے، قبروں سے دوبارہ زندہ ہونے اور اٹھنے پر ہمارا ایمان ہے، قیامت کے حساب و کتاب پر ایمان ہے۔ اسی طرح یاد رکھیے ایمان کا ایک بڑا اہم جز اللہ کی تقدیر پر یقین، کہ جو کچھ ہے وہ اللہ کی طرف سے، پروردگار عالم کی طرف سے ہے۔ قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم وما اصاب من مصیبۃ الا باذن اللہ ومن یؤمن باللہ یہد قلبہ واللہ بکل شیء علیم۔ جو بھی مصیبت اور تکلیف اور آفت پہنچتی ہے وہ اللہ کے حکم سے پہنچتی ہے، اللہ تعالیٰ کی تقدیر پر ہمارا ایمان ہونا چاہیے، مضبوط ہونا چاہیے۔ یہ
اللہ کی تقدیر پر ایمان بندے کو ایک طاقت مہیا کرتا ہے، اس کے اندر ایک قوت مہیا کرتا ہے، اس کے دل سے خوف اور ڈر نکال دیتا ہے، اسے اس بات کا ورد کرنا چاہیے، ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن، جو اللہ چاہے گا وہ ہوگا، جو اللہ نہیں چاہے گا وہ نہیں ہوگا۔ اگر اللہ نے کسی کے مقدر میں کوئی تکلیف لکھ دی ہے تو ساری دنیا مل کر اس تکلیف کو ہٹا نہیں سکتی، اور اگر اللہ نے کسی کے مقدر میں کوئی راحت آرام اور خوشی لکھ دی ہے تو ساری دنیا کی طاقتیں مل کر اس خوشی سے آپ کو محروم نہیں کر سکتے، اس راحت سے محروم نہیں کر سکتے، اس نعمت سے محروم نہیں کر سکتے۔ جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے، حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نقل کرتے ہیں، فرماتے ہیں میں حضور علیہ السلام کے پیچھے تھا، حضور علیہ السلام نے مجھے فرمایا، اے لڑکے یا غلام، انی اعلمک کلمات، میں تمہیں چند باتیں سکھاتا ہوں، میں تمہیں بتاتا ہوں اور اس کی تعلیم دیتا ہوں، اگر تم نے ان کو یاد رکھا اور ان پر عمل کیا اللہ تمہاری حفاظت کرے گا اور اللہ کو تم اپنے سامنے پاؤ گے، اللہ تمہارے سامنے موجود ہوگا۔ نمبر ایک فرما، اذا سألت فاسأل اللہ، جب بھی مانگو تو کسی اور سے مت مانگو، اللہ سے مانگو، اپنا تعلق اللہ سے مضبوط کرو، اذا سألت فاسأل اللہ، جب تو مانگے تو اللہ سے مانگ، واذا استعنت فاستعن باللہ، اور جب تمہیں مدد کی ضرورت ہو کسی اور سے مدد مت مانگو، اللہ سے مدد مانگو، وعلم ان الامه لو اجتمعت على ان ينفعوك بشيء لم ينفعوك الا بشيء قد كتبه الله لك، اگر پوری کائنات کے لوگ مل کر تمہیں کوئی فائدہ پہنچانا چاہیں تو وہ تمہیں کوئی ایسا فائدہ نہیں پہنچا سکتے جو اللہ نے نہ لکھا ہو، وہی پہنچا سکتے ہیں جو اللہ نے تمہارے مقدر میں لکھا۔ وَإِنِ اجْتَمَعُوا عَلَىٰ أَن يَضُرُّوكَ بِشَيْءٍ لَمْ يَضُرُّوكَ إِلَّا بِشَيْءٍ قَدْ كَتَبَهُ اللَّهُ عَلَيْكَ، اور اگر دنیا کی ساری طاقتیں مل کر تمہیں کوئی نقصان پہنچانا چاہیں تو تمہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا سکتے، وہی نقصان پہنچائیں گے جو تمہاری تقدیر میں، جو اللہ نے لکھ دیا تمہارے مقدر۔ رفعت الاقلام، لکھنے کے قلم اٹھا لیے گئے، وہ جفت الصحف، کاغذات خشک ہو گئے، یہ امام ترمذی رحمۃ اللہ علیہ نقل کیا اور حسن اور صحیح قرار دیا اس حدیث کو۔ تو ہونا وہی ہے جو اللہ نے لکھا۔ تو پہلی بات ان حالات میں یہ ہے کہ ہمارا اللہ کی تقدیر پر ایمان اور یقین ہونا چاہیے، اور ہمارا یہ جو ایمان ہے اللہ کی تقدیر پر یہ مضبوط ہونا چاہیے، کوئی مجھے نقصان نہیں پہنچا سکتا جب تک میرا اللہ نہیں چاہے گا، اور جو کچھ ہے وہ اللہ کی طرف سے ہے۔ اور تقدیر پر ایمان کا یہ بھی تقاضا ہے کہ ہمارا یہ بھی یقین ہو کہ جو کچھ اللہ نے ہمارے بارے میں لکھا ہے اور فیصلہ کیا ہے وہ اگر ہمیں اچھا نظر نہیں آ رہا واقع میں وہ اچھا ہے۔ عسى ان تکرہوا شیئا وهو خیر لکم وعسى ان تحبوا شیئا وهو شر لکم واللہ یعلم وانتم لا تعلمون، اللہ جانتا ہے تم نہیں جانتے۔ ہو سکتا ہے ایک چیز کو تم اپنے لیے برا سمجھو وہ واقعے میں تمہارے لیے بہتر ہو، اور تم کسی چیز کو اپنے لیے بہتر سمجھو اور واقعے میں وہ تمہارے لیے اچھی نہ ہو۔ تو اللہ تعالیٰ کی، میں نے پہلی بات یہ عرض کی کہ ان حالات میں پہلا کام یہ ہے کہ ہماری توجہ اللہ کی طرف یہ ہو کہ ہمارا تقدیر پر ایمان مضبوط ہونا چاہیے، ہمارا یقین اللہ پر ہونا چاہیے، اور یہ ہمارا ایمان ہونا چاہیے کہ جو کچھ ہے وہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے اور تمام اللہ کے کنٹرول میں اور اللہ کی طاقت میں اور اللہ کے قبضے میں ہے۔ دل کو حاضر کر کے، دل و دماغ کو حاضر کر کے پڑھا کرو، ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن، جو اللہ چاہے گا وہ ہوگا، جو اللہ نہیں چاہے گا نہیں ہوگا۔ لوگ مجھے ڈرا رہے ہیں، دھمکیاں دے رہے ہیں، آپ کا ایمان مضبوط ہو، یہ میرا کچھ نہیں بگاڑ سکتے جب تک کہ میرا اللہ میرے ساتھ، ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن۔
دوسری بات، اللہ تبارک و تعالی کی تقدیر پر ایمان پہلی بات، دوسری بات یہ یاد رکھیے کہ جو بھی اچھا یا برا، خیر یا شر اللہ کی طرف سے آتا ہے، اس میں کوئی نہ کوئی حکمت اور آزمائش ہوتی. قرآن کریم میں اللہ نے فرمایا وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، ہم تمہیں خیر میں بھی آزماتے ہیں، شر میں بھی آزماتے ہیں، ہم تمہیں مصیبت میں بھی آزماتے ہیں اور نعمت میں بھی آزماتے ہیں، بیماری دے کر بھی آزماتے ہیں، صحت و تندرستی دے کر بھی آزماتے ہیں، مال و دولت دے کر بھی اللہ آزماتے ہیں اور مال و دولت نہ دے کر بھی آزماتے ہیں. جب اللہ نعمت دے تو اس وقت آزمائش یہ ہے کہ ہماری زبانوں پر شکر ہے یا نہیں، ہم اللہ کا شکر ادا کر رہے ہیں کہ نہیں کر رہے، ہم اس کو اپنا کمال سمجھتے ہیں یا اللہ کا فضل سمجھتے ہیں. اللہ نے اگر مجھے اور آپ کو صحت و تندرستی دی ہے، اللہ نے اگر اولاد دی ہے، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ نے مال و دولت دیا ہے، اگر اللہ تعالیٰ نے راحتیں اور سہولتیں دی ہیں، تو اب ہماری آزمائش یہ ہے کہ ہم اس میں اللہ کو بھول جاتے ہیں، غافل ہو جاتے ہیں، یا ہم اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کرتے ہیں. اور اگر کسی مصیبت میں مبتلا ہو گئے، اللہ نہ کرے بیمار ہیں، اولاد نہیں ہے، مال و دولت کی کمی ہے، کوئی بھی تکلیف ہے اور پریشانی ہے، تو پھر اللہ یہ آزماتے ہیں کہ یہ صبر کرتا ہے کہ نہیں کرتا، یہ اس کے اندر اپنی زبان پر کوئی شکوے تو نہیں لے آتا، یہ واویلا تو نہیں کرنے لگ جاتا، یہ جزا اور فضا میں مبتلا تو نہیں ہو جاتا. دیکھیے قرآن آپ پڑھتے ہیں، میرے عزیز بچے پڑھتے ہیں، اگرچہ کئی ترجمہ نہیں جانتے، کئی ترجمہ جانتے ہیں، لیکن آپ نے پڑھا ہے حضرت ایوب علیہ السلام اللہ کے نبی اور پیغمبر ہیں، وہ کتنی تکلیف میں اور بیماری میں مبتلا ہوئے اور کتنا لمبا زمانہ بستر پر پڑے رہے، صاحب فراش رہے، لیکن حضرت ایوب علیہ السلام نے اپنی طویل بیماری کے زمانے میں بھی صبر کیا، اپنی زبان پر حرف شکایت نہیں لائے. اور ادب کا تقاضا کیا ہے، آپ قرآن کریم کا مطالعہ کریں تو قرآن کریم میں دیکھیں حضرت ایوب علیہ السلام اپنی بیماری اور تکلیف کو ادب کی وجہ سے اللہ کی طرف نسبت نہیں کرتے، شیطان کی طرف کرتے ہیں، ربی انی مسنی شیطان، قرآن کریم میں آ رہا ہے، فرما رہے ہیں کہ مجھے شیطان نے تکلیف پہنچا دی، ربی انی مسنی شیطان بنصب وعذاب، اور کہتے ہیں ربی انی مسنی ضر وانت ارحم الراحمین. ایوب علیہ السلام نے اس بیماری پر صبر کیا اتنی تکلیف کے باوجود، تو اللہ نے پھر کیا فرمایا قرآن میں، انا وجدناہ صابرا نعم العبد انہ اواب، پھر اللہ تعریف کر رہا ہے یہ ایوب میرا بڑا صبر والا بندہ ہے. اتنی بیماری میں بھی صبر کیا. تو پہلی بات، تقدیر پر اپنا ایمان اور یقین مضبوط کرو کہ جو ہے اللہ کی طرف سے. دوسرا یہ کہ جب کوئی تکلیف آئے تو یقین کرو یہ میری آزمائش ہے، اللہ تعالیٰ آزماتا ہے نعمت میں بھی اور مصیبت میں بھی، دے کر بھی آزماتا ہے، لے کر بھی آزماتا ہے. اللہ نے اولاد دی، بیٹا دیا، بیٹی دی، شکر کر رہا ہے کہ نہیں کر رہا؟ اور اگر اللہ نے کوئی بچہ لے لیا تو اب کیا سینہ پھاڑنے لگ گیا، کفریہ کلمات زبان سے کہہ دیے، یا صبر کیا، اللہ یہ بیٹا تو نے دیا تھا، تیری چیز تھی، تو نے واپس لے لی، میں تیرے اوپر راضی ہوں. اللہ آزماتے ہیں. تیسری بات، کہ جب بھی کوئی بیماری آئے، کوئی تکلیف آئے، کوئی بھی پریشانی آئے، تو اس میں اس بات کی طرف بھی ہمیں غور کرنا چاہیے کہ یہ ہمارے، اس کا سبب کیا ہے، سب سے بڑا سبب ہمارے گناہ ہے. ہم ادھر ادھر اسباب تلاش کرتے ہیں، اس کا فلاں سبب ہے، فلاں سبب ہے، سب سے بڑا سبب ہماری بدعملیاں، سب سے بڑا سبب ہمارے گناہ ہیں. ہم نماز نہیں پڑھتے، ہم اذان کو سن کر بھی اپنی دکانوں اور گھروں سے نہیں اٹھتے، ہم
حلال اور حرام کا فرق نہیں کرتے، صبح سے شام تک جھوٹ بولتے ہیں، لوگوں کو دھوکہ دیتے ہیں، حقوق اللہ پامال، حقوق العباد پامال کرتے ہیں، ہم گناہوں میں مبتلا ہیں، تو گناہ تو پھر مصیبت کو دعوت دیتے ہیں، رحمت کو دعوت نہیں دیتے، رحمت کو دعوت تو نیک اعمال دیتے ہیں۔ جو آپ بیج بوئیں گے وہی آپ اس کا پھل کاٹیں گے اور نکالیں گے۔ گندم اگر بو گے گندم کاٹو گے، سیب کی کاشت کرو گے سیب ملے گا۔ ایسا نہیں ہو سکتا کہ گندم کا بیج زمین میں ڈالو اور تمہیں آم مل جائے، تمہیں سیب اور کنو مل جائے۔ تو اگر ہم گناہ کریں گے تو گناہ پر تو پھر مصیبتیں، پھر بیماریاں، پھر پریشانیاں، پھر دشمنوں کا ڈر خوف، وباؤں کا ڈر، پھر وبائیں، بے موسمی بارشوں کا آنا، پھر نقصانات، پھر یہ چیزیں آئیں گی، قحط سالی، پھر بھوک، بدامنی اور قتل و غارت، یہ چیزیں آئیں گی۔ اور جب تم نماز کا بیج ڈالو گے، جب تم قرآن کی تلاوت کا بیج ڈالو گے، جب تم اللہ کو یاد کرو گے، نیک اعمال کرو گے، تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ موسم کے مطابق، ضرورت کے مطابق بارشیں برسائے گا، پھر اللہ تعالیٰ تمہارے اوپر رحمتیں کرے گا۔ جو چیز جیسی تم لاؤ گے ویسی اللہ کی طرف سے آئے گی۔ قرآن میں اللہ نے کہا، یہ قرآن برکت کے لیے تھوڑی صرف ہے، سمجھنے کے لیے۔ فرمایا بسم اللہ الرحمن الرحیم، وما اصابکم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر۔ جو تمہیں مصیبت آتی ہے یہ تمہارے اپنے اعمال کا نتیجہ ہوتی ہے، یہ تمہارے اپنے کرتوت ہوتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ بہت تو معاف کرتا رہتا ہے، یہ تو تھوڑے بہت اللہ پکڑتا ہے، بہت سارے زیادہ تو اللہ معاف کرتا رہتا ہے تمہارے گناہ، یہ تو معمولی ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، ظہر الفساد فی البر والبحر بما کسبت ایدی الناس لیذیقہم بعض الذی عملوا لعلہم یرجعون۔ زمینوں، آسمان، خشکی اور تری میں، بر و بحر میں جو فساد ہے، یہ انسانوں کے اعمال کی وجہ سے، یہ ان کے اپنے کاموں کی وجہ سے۔ اور یہ کیوں ہے؟ یہ کبھی فساد، وبا، مصیبت، بیماری کیوں آ رہی ہے؟ لیذیقہم بعض الذی عملوا، ہم تمہارے بہت تھوڑے سے جرموں کی سزا تمہیں دیتے ہیں، اور وہ سزا بھی پوری نہیں، تھوڑی سی دیتے ہیں۔ لیذیقہم بعض الذی عملوا، کیوں؟ لعلہم یرجعون، تاکہ تم اللہ کی طرف متوجہ ہو جاؤ، تم اللہ کی طرف رجوع کرو۔ تو ان تمام بیماریوں کا، ان وباؤں کا، اب آج کرونا وائرس کی وجہ سے ہونے والے نقصانات اور بیماریوں پر ریسرچ ہو رہی ہے، تحقیق ہو رہی ہے، بہت سارے اس کے اوپر مباحثے جاری ہیں، مذاکرے جاری ہیں، لیکن اس بات کی طرف بہت کم لوگوں کی توجہ ہے کہ یہ ہمارے گناہوں کا نتیجہ ہے، یہ ہماری شامت اعمال ہے۔ ہم نے کتنے لوگوں پر ظلم کیے ہیں اور ظلم کر رہے ہیں، کتنے ہم لوگوں کو، بے گناہوں کو، بے قصوروں کو مار رہے ہیں، ان کو قتل کر رہے ہیں، اور کن کے حقوق کو ہم ضائع کر رہے ہیں۔ تو جب یہ کرو گے تو پھر یہ ہوگا، پھر اس کا نتیجہ تو ہوگا۔ اور جب اس طرح کی وبا آئے گی پھر نیک بھی ساتھ رگڑے جائیں گے۔ جب وبا آتی ہے تو پھر وہ وبا فرق نہیں کرتی۔ حدیث مبارکہ میں آتا ہے کہ یہ جتنی مصیبتیں آتی ہیں، جتنی یہ آفتیں آتی ہیں، جتنی یہ وبائیں آتی ہیں، ان تمام کا بنیادی وجہ اس کی بے حیائی ہوتی ہے۔ فواہش اور منکرات، معصیتوں کا اور بے حیائی کے کاموں کے اندر مبتلا ہو جانا، اب جب کھلم کھلا بے حیائی ہوگی، فحاشی ہوگی، عریانی ہوگی، اللہ کے بغاوت ہوگی اور علانیہ ہوگی، ہاتھوں میں پوسٹر ہوں گے، جلوس نکلیں گے، سڑکوں پر لوگ آ کر قرآن کا، دین کا مذاق اڑائیں گے، اور مسلمانوں کو مسلمان ہونے کی وجہ سے مارا جا رہا ہوگا، اور خود مسلمان گناہگار ہو جائے گا، تو پھر اللہ تعالیٰ کی طرف سے رحمتیں نہیں آئیں گی، پھر اس طرح کی مصیبتیں آئیں گی، پھر اسی طرح کی وبائیں آئیں گی۔ جب کسی قوم کے اندر حضور نے فرمایا
بے حیائی اور منکرات عام ہو جائیں تو پھر اللہ تعالیٰ اس قوم کو طاعون میں مبتلا کر دیتا ہے، پھر اللہ تعالیٰ ان کو قحط سالی میں مبتلا کر دیتا ہے، پھر اللہ ان کو بھوک کے اندر مبتلا کر دیتا ہے۔ اس لیے میرے دوست اور بھائیوں، پہلی چیز میں نے عرض کی کہ اس صورتحال میں اللہ کی تقدیر پر ایمان، تاکہ خوف سے نکلو، یہ تقدیر پر ایمان انسان کو طاقت دیتا ہے۔ نمبر دو، اس بات کی طرف توجہ کرو کہ ایسے حالات میں جب اس طرح کی صورتحال ہو تو اللہ کی تقدیر پر ایمان اور اس کے بعد صبر کا مظاہرہ، صبر کیا جائے۔ نمبر تین، اسباب میں سب سے بڑا سبب گناہ ہے، گناہ کی طرف کو چھوڑا جائے، گناہ کی زندگی سے نکلا جائے۔ حضرت تھانوی رحمۃ اللہ نے بڑی پیاری بات لکھی، فرمایا لوگ پوچھتے ہیں یہ عذاب ہے یا آزمائش ہے؟ جب زلزلہ آیا، سیلاب آئے تو پوچھتے ہیں لوگ یہ عذاب ہے یا آزمائش ہے؟ تو حضرت تھانوی رحمۃ اللہ نے بڑا بہترین جواب دیا اور بڑا بہترین معیار بتایا، فرمایا اگر تو زندگی میں تبدیلی آ جائے، بے نمازی نمازی بن جائے، گناہگار گناہ چھوڑ دے، تو پھر تو سمجھے آزمائش ہے، اور اگر زندگی میں تبدیلی نہ آئے تو پھر سمجھے عذاب ہے۔ اس طرح کی آفتیں آئیں، مصیبتیں آئیں، حالات دیکھ کر عبرت حاصل کی، پہلے نماز نہیں پڑھتا تھا، نماز پڑھنے لگ گیا، تو اس کے لیے یہ آزمائش ہے، ابتلا تھا، کامیاب ہو گیا، امتحان میں کامیاب ہو گیا۔ اور اگر خدا نہ خواستہ زندگی نہیں بدلی، پہلے بھی جو کچھ کرتا تھا اب بھی وہی کر رہا ہے، حالات میں کوئی تبدیلی نہیں آئی، کرونا وائرس کے سننے اور دیکھنے اور جاننے سے پہلے جو غفلت کی زندگی تھی، معصیت کی زندگی تھی، اب بھی وہی ہے، تو پھر یہ عذاب ہے۔ اور اگر اس کو دیکھ کر اور سن کر ڈر گیا، زندگی میں تبدیلی آ گئی، اللہ کی طرف متوجہ ہو گیا، رجوع کرنے لگ گیا، نماز پڑھنے لگ گیا، گناہوں کو چھوڑ دیا، تو اب یہ آزمائش تھی اس کے لیے، اور اللہ نے اس کو آزمائش میں کامیاب کر دیا۔ کیسا بہترین معیار حضرت تھانوی رحمۃ اللہ نے قائم کی۔ تیسری بات، بلکہ چوتھی، پہلی بات میں نے بتائی کہ اس سے اپنا تقدیر پر ایمان کو کیا کرو، مضبوط۔ دوسری بات کیا بتائی؟ صبر کا مظاہرہ کرو۔ اور تیسری بات کیا؟ کہ اس کا بنیادی سبب گناہ ہے، گناہ چھوڑو۔ چوتھی بات یاد رکھیے کہ یہ دنیا دار الاسباب ہے، یہ عالم اسباب میں ہم رہتے ہیں، اور توکل اسباب چھوڑنے کا نام نہیں، توکل کا اعلیٰ درجہ یہ ہے کہ سبب اختیار کرو مگر توجہ اور نظر اللہ کی طرف ہو، مسبب الاسباب کی طرف ہو۔ بیمار ہو دوائی لو، لیکن دوائی کے بارے میں یہ کہ خیال نہ کرو کہ یہ مجھے تندرستی دے گی، بلکہ صحت کون دے گا؟ اللہ تعالیٰ دے گی۔ تو اسباب بھی اختیار کرو، اسباب میں علاج بھی ہے اور احتیاط بھی ہے، یہ کوئی شریعت کے خلاف نہیں ہے۔ حدیث میں آتا ہے حضور اکرم صلی اللہ نے فرمایا اللہ نے کوئی ایسی بیماری نہیں اتاری جس بیماری کا اللہ نے علاج نہ اتارا ہو، ہر بیماری کا علاج ہے۔ یہ اور بات ہے کہ کسی کا علاج ہمیں پتہ چل جائے، کسی کا علاج کا ہمیں پتہ نہ چلے، ورنہ کوئی ایسی بیماری نہیں ہے جس کا علاج نہ ہو۔ اس لیے یہ نہ کہا کرو یہ لا علاج بیماری ہے، کیونکہ حضور نے فرمایا ہر بیماری کا علاج ہے، تو یہ بات کہنا کہ یہ لا علاج بیماری ہے، اس کا علاج نہیں ہے اس بیماری کا، یہ حضور کے فرمان کے خلاف ہے، یہ غلط ہے، واقعے کے خلاف ہے۔ ہر بیماری کا اللہ نے علاج بھی اتارا ہے۔ یہ اور بات ہے کہ ہمیں علاج کا پتہ نہیں چلا، یہ تو کہہ سکتے ہو کہ اس بیماری کا علاج دریافت نہیں ہوا، پتہ نہیں چل سکا، یہ مت کہو کہ اس کا علاج ہی نہیں ہے، یہ لا علاج بیماری ہے۔ کوئی بیماری لا علاج نہیں ہے، کیونکہ حضور نے فرمایا ہر بیماری کا علاج ہے۔ جب ہر بیماری کا علاج ہے، ہر بیماری کی دوا ہے، تو آپ اس دوا کو اختیار کریں، علاج کریں۔ یہ توکل نہیں ہے کہ میرا اللہ شفا دے دے گا، میں نے دوائی نہیں لینی، یہ توکل کا اعلیٰ درجہ نہیں ہے۔ اعلیٰ درجہ یہ کہ دوائی لو اور پھر یقین یہ رکھو کہ دوائی سے شفا نہیں ہوگی، شفا اللہ دیں گے۔ اسباب اختیار کرو، اسباب میں علاج بھی ہے، احتیاط بھی ہے۔
لہذا علاج بھی کرو جب کوئی بیماری آ جائے. اب یہ کرونا وائرس ہے, بیماری آئی ہے, وبا کی طرح آئی ہے, اس کا علاج کریں, اس کی دوائی استعمال کریں, جو دوائی ڈاکٹر بتائیں اس کا علاج کریں, کیونکہ یہ دنیا دارالاسباب ہے, میں اور آپ سبب کے محتاج ہیں. اور احتیاط بھی کریں, ایک علاج ہے سبب اور ایک سبب احتیاط ہے, بلکہ احتیاط اور پرہیز یہ دوائی اور علاج سے بھی زیادہ اہم ہوتی ہے. احتیاط کیا کریں؟ احتیاط یہ کہ ایسے لوگوں سے جن کو کرونا وائرس ہو, یا ایسی جگہ جہاں کرونا وائرس پھیل چکا ہو ان لوگوں سے بھی بچیں, ان جگہوں سے بھی بچیں, ان سے دور رہیں. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا, میرے طلباء نے حدیثوں میں پڑھا, حضور نے فرمایا جس کو کوڑی کا مرض ہو, جو برس کے مرض میں مبتلا ہو, اس سے ایسے ڈرو اور بھاگو جیسے شیر سے بھاگتے ہو, شیر کو دیکھ کر اس کی طرف نہیں جاتے, بھاگتے ہو. تو جس کو یہ کرونا وائرس ہو اس سے دور رہو, یہ کوئی اسلام کے خلاف نہیں ہے. اپنے آپ کو بچاؤ, احتیاطی تدابیر اختیار کرو. کسی کے ذہن میں یہ سوال آ سکتا ہے کہ حضور نے فرمایا لا عدوا, ایک کی بیماری دوسرے کو نہیں لگتی, تو اب اگر ہم اس سے دور رہیں تو اسی وجہ سے رہیں گے نا کہ اس کی بیماری نہ لگ جائے. تو اس کا مطلب بھی سمجھ رہو, لا عدوا کا معنی یہ ہے کہ حضور نے عقیدے کی اصلاح کی ہے کہ کوئی کسی کی بیماری کسی کو نہیں لگتی, سب کچھ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے. اس نے اس کو بیماری نہیں لگائی, اس نے اس کو نہیں لگائی, اللہ نے لگائی ہے. ہر ایک کی بیماری لگنے کا سبب الگ الگ ہوتا ہے, یہ نہیں ہے کہ یہ ساتھ بیٹھا مسافہ کیا تو اس کو لگ گئی. عقیدہ یہ نہیں ہونا چاہیے, نظریہ یہ نہیں ہونا چاہیے. عقیدے کو درست کیا ہے, عقیدہ یہ ہونا چاہیے کہ اللہ کی طرف سے ہوا, اس کی وجہ سے نہیں ہوا. لیکن احتیاط کرنی چاہیے. آپ شیر کے قریب گئے, شیر نے آپ کو پھاڑ دیا, یہ ہے تو اللہ کی تقدیر میں تھا کہ شیر آپ کو پھاڑ دے گا, لیکن آپ احتیاط کریں کہ اس کے قریب نہ جائیں. تو اس لیے حضور علیہ السلام نے فرمایا, اور یہ تو میرے عزیز طلباء نے پڑھا ہے, غور سے کاش پڑھتے, بخاری شریف میں یہ روایت موجود ہے, کتاب الطب میں موجود ہے. حضرت عمر رضی اللہ تعالی ملک شام کی طرف گئے, ایک علاقے کو فتح کرنے کے لیے نکلے, جہاد کے لیے نکلے, آپ کے ساتھ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی مجمعین بھی تھے. جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے جلیل قدر صحابہ حضرت عمر کے ساتھ ہیں, اور حضرت عمر اپنے دور خلافت میں جا رہے ہیں, مدینہ طیبہ سے نکلے ہیں, شام کی طرف جا رہے ہیں. راستے میں ایک جگہ رکے ہوئے تھے, تو آپ کو حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ عنہ دوسرے صحابہ نے بتایا کہ جہاں ہم جا رہے ہیں وہاں طاعون کی وبا آ گئی ہے. طاعون بھی ایک خطرناک بیماری اور مرض ہے, یہ صحابہ کے زمانے میں آیا, اس کو طاعون امواس کہتے ہیں. بعض لوگ کہتے ہیں امواس, وہ غلط ہے, یہ لفظ امواس ہے. امواس یہ ایک جگہ کا نام ہے, بستی کا نام ہے, جو فلسطین اور رم اللہ کے درمیان ہے. اس زمانے میں یہ شام کا علاقہ تھا, یہ سارا فلسطین وغیرہ, تو وہ شام کی ایک بستی علاقہ تھا جس کا نام امواس تھا, وہاں پر یہ وبا پھوٹی طاعون کی. 20 سے 25 ہزار لوگ اس میں فوت ہو گئے, کئی صحابہ شہید ہوئے اس طاعون کی وبا میں. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو یہ پتہ چلا کہ جہاں ہم جا رہے ہیں وہاں طاعون کی وبا آ گئی. اب حضرت عمر نے سوچا کہ میں مشورہ کروں کہ مجھے آگے جانا چاہیے یا نہیں, تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ابھی مہاجر صحابہ کو بلاؤ جو مکہ چھوڑ کر حضور کا مدینہ آئے تھے. بلا لیا, کیا رائے ہے تمہاری, آگے جائیں یا پیچھے جائیں, واپس مدینے جائیں یا آگے ملک شام جدھر جا رہے ہیں ادھر جائیں, وہاں وبا آ گئی ہے. تو بعض مہاجرین نے کہا آپ کو اب آگے نہیں جانا چاہیے, آپ واپس جائیں, آپ کے ساتھ صحابہ ہیں, ایسے قابل قدر اہل ایمان تھوڑی سی اب جماعت رہ گئی ہے, ان کو ہلاکت میں نہ ڈالیں. ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة, آپ کو واپس مدینے جانا چاہیے. بعض ہر زمانے میں ہوتے ہیں, بعض کا کوئی جذبات ہوتے ہیں, نہیں نہیں, امیر المومنین کے اٹھے ہوئے قدم پیچھے نہیں جانے چاہیے, آگے ہی جانا چاہیے. جیسے آج ہمارا نوجوان بھی کہتا ہے نا, قائد قدم بڑھاؤ ہم تمہارے ساتھ ہیں,
وہ کہتا ہے قدم بڑھاتے ہی رہو. بعض اوقات قدم پیچھے ہٹانا وہ ضروری ہوتا ہے, حکمت کا تقاضا ہوتا ہے. لوگ کہتے ہیں بزدل ہے, ڈر گیا. اب دو رائے آ گئی, بعض کی رائے آئی واپس چلے, بعض کی رائے آگے چلے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تم جاؤ بھائی, تمہاری ایک رائے تو ہے نہیں, تمہاری تو دو رائے ہو گئیں. تو اب پیغام بھیجا, فرمایا ہمارے ساتھ قافلے میں جو انصاری صحابے ہیں, جو مدینہ کے رہنے والے انصاری صحابہ, ان کو بلاؤ. پہلے مہاجرین کو بلایا جو مکے سے آئے تھے, پھر انصار صحابہ کو بلایا جو مدینہ کے رہنے والے. کیا رائے تمہاری؟ ان کی بھی دو رائے ہو گئی. بعض نے کہا واپس, بعض نے کہا آگے. حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے فرمایا تم بھی جاؤ. اب پیغام دیا کہ ہمارے ساتھ اس قافلے میں جو بڑے بڑے مہاجر صحابہ ہیں, بڑے بڑے جو قریش بڑے مہاجر ہیں, بڑے لوگ جو ہیں, یعنی گویا یوں کہہ لو بزرگ صحابہ, بڑے صاحب, ان کو بلاؤ. ان کو بلایا, ان کی ایک ہی رائے ہوئی, ان کے اندر اختلاف نہیں ہوا. انہوں نے ایک ہی رائے دی کہ ایسے حالات میں جب آگے وبا ہے, بیماری ہے, موت کا ڈر ہے, آپ کو آگے نہیں جانا چاہیے, واپس جانا چاہیے, اس لیے کہ آپ کے ساتھ جو صحابہ ہیں یہ مکھن ہے, مکھن یہ کریم ہے اسلام کا. آپ اس مکھن کو خراب نہ کریں, ان کو ہلاکت میں نہ ڈال دیں, کہیں امت ان سے محروم نہ ہو جائے, آپ واپس چلیں. میں جب یہ حدیث طلبہ کو پڑھاتا ہوں, بلکہ پڑھتا ہوں, تو اس وقت کہا کرتا ہوں کہ بڑوں کی رائے میں اختلاف نہیں ہوا کرتا, چھوٹوں میں اختلاف ہوا کرتا, اور فیصلہ بڑوں کی رائے کے مطابق ہوتا ہے, اور چھوٹوں کو ماننا چاہیے. حضرت عمر نے کو جب بڑوں نے رائے یہ دی واپس چلیں, تو حضرت عمر نے اعلان کر دیا بھی تیاری کرو, ہم سب لوگ اپنی اپنے اونٹوں پر سامان رکھو, واپس مدینہ طیبہ جائیں. جب یہ اعلان ہوا تو حضرت ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ گئے اور آ کر کہا امیر المومنین عمر بن خطاب اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہو, اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہو. بھئی وہاں وبا آئی ہے, وہاں پر تعاون آیا, اللہ کی تقدیر کے مطابق آئے, تم وہاں جانے سے ڈر کر بھاگ رہے ہو, گویا اللہ کی تقدیر سے بھاگ رہے ہو. یہ اللہ کی تقدیر ہے, آ گئی تو پھر کیا ہوا؟ تو حضرت عمر نے بڑا پیارا جواب دیا, فرمایا نفر من قدر اللہ تعالی الى قدر اللہ تعالی, ہم اللہ کی ایک تقدیر سے دوسری تقدیر کی طرف جا رہے ہیں. ہم جو مدینہ جائیں گے یہ بھی تو اللہ کی تقدیر میں ہے, یہ بھی تو اللہ نے لکھا ہوا ہوگا, تو ہم ایک تقدیر سے دوسری تقدیر کی طرف جا رہے ہیں. اور پھر بڑی پیاری بات فرمائی, فرمایا ابو عبیدہ بن جراح میں تم سے پوچھتا ہوں, بتاؤ اگر ایک آدمی اپنے جانوروں کو لے کر نکلے کہ میں اپنے جانوروں کو چراؤں, وہ اپنے جانور لے کر چرانے کے لیے نکلتا ہے تاکہ یہ گھاس وغیرہ چر کر اپنی بھوک ختم کریں, اور جب وہ اپنے جانوروں کو لے کر نکلے تو اس کو سامنے دو کھیت نظر آئیں, ایک کھیت میں سبزہ ہو, گھاس ہو, اور اس میں درخت ہو اور شادابی ہو, اور ایک بنجر ہو جہاں کوئی گھاس نہیں ہے, تو وہ اپنے جانوروں کو کہاں لے کر جائے گا؟ کدھر لے کر جائے گا؟ بنجر زمین میں لے کر جائے گا یا وہ سبزے والی گھاس والی زمین میں لے کر جائے گا؟ اور بولو تو صحیح, کہاں لے کر جائے گا؟ گھاس والی زمین میں. تو گویا مثال سے سمجھایا کہ یہ میں ان کا رائے اور حاکم ہوں, یہ عوام میری رعایا ہیں, میں اپنے ان لوگوں کو اب بنجر علاقے میں نہیں لے کر جاؤں گا جہاں موت ہو, میں ان کو کہاں لے کر جاؤں گا؟ جہاں شادابی ہو, میں ان کو واپس مدینہ طیبہ لے کر جاؤں. جب یہ فیصلہ کر دیا ڈٹ گئے, تو حضرت عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ عنہ آئے, وہ کہیں گئے ہوئے تھے کام سے. انہوں نے کہا امیر المومنین آپ نے واپسی کا جو فیصلہ کیا ہے, یہ فیصلہ آپ کے اور ہمارے نبی آقا نامدار حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بالکل فرمان کے مطابق ہے, آپ کا فیصلہ بالکل 100% صحیح ہے. کہا کیسے؟ کہا میں حضور کی حدیث تمہیں سناتا ہوں, حضور نے فرمایا تھا کہ اگر کسی جگہ پر کوئی وبا آ جائے اور تمہیں پہلے پتہ چل جائے, اس علاقے میں جانے سے پہلے پتہ چل جائے وہاں یہ وبا ہے, تو تم وہاں مت جاؤ. مثلا آپ کو پتہ چل گیا یہ فلاں علاقے میں سیلاب آیا ہوا ہے, وہاں پر زلزلے آ رہے ہیں, تو آپ کو چاہیے آپ اپنے گھر میں ہی رہیں, اپنے جگہ پر رہیں, آپ وہاں نہ جائیں جہاں خطرہ ہے. حضور نے فرمایا جہاں کوئی وبا آئی ہو اور آپ وہاں نہ گئے ہوں اور جانے کا ارادہ ہو تو اب نہ جاؤ, اور اگر
تم جہاں رہتے ہو وہاں کوئی وبا آ جائے تو وہاں سے نکلو نہیں، بھاگو نہیں، وہاں پر صبر کرو، وہاں اللہ کی طرف توجہ کرو۔ تو امیر المومنین ابھی وہاں گئے نہیں اور پہلے پتہ چل گیا ہے، اس کے حضور کے فرمان پر عمل تب ہوگا جب آپ ادھر نہ جائیں، آپ واپس جائیں۔ حضرت عمر بہت خوش ہوئے کہ میرا فیصلہ حضور کے فرمان کے مطابق ہے، واپس لے کر آئے۔ جب مدینے پہنچے تو خوشی میں فرما، یہی طابہ ہے، یہی طیبہ ہے، یہی شہر رہنے کی جگہ ہے، یہیں پر ہمیں سکون ہے۔ تو واپس مدینے آ گئے۔ اب بتاؤ، حضرت عمر ڈر گئے یا احتیاط کی؟ بولو، حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا ایمان کمزور تھا؟ ان کا یقین کمزور تھا؟ نہیں، وہ جانتے تھے کہ اسلام اسباب کو اختیار کرنے سے نہیں روکتا، اسباب کو اختیار کرے۔ علاج بھی ایک سبب ہے اور احتیاط بھی ایک سبب ہے، تدبیر بھی اختیار کرو۔ اس لیے یہ کرونا وائرس اللہ نہ کرے کسی کو آئے، اللہ سب کو محفوظ فرمائے۔ سب سے پہلے اپنی زندگیاں بدلو، نماز پڑھو۔ اس کے لیے سب سے بچنے کا بہترین طریقہ علاج سے بھی اور احتیاط سے بھی یہ ہے کہ توبہ کرو، معافی مانگو، اللہ کے رجوع کرو، صبح شام کی دعائیں پڑھو، قل اعوذ برب الفلق، قل اعوذ برب الناس، یہ پوری سورتیں پڑھو، سورہ اخلاص پڑھو، اور اپنے اوپر دم کرو، اپنے اوپر دم کرو، اپنے اوپر پھونک مارو، بچوں پر پھونک مارو، نماز پڑھو، اپنے گناہوں کی معافی مانگو، اللہ کی طرف رجوع کرو۔ یہ آزمائشیں انسان کو جھجھوڑنے کے لیے آتی ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ کی طرف متوجہ ہو جائے، توبہ کرے، معافی مانگے، نماز کی پابندی کرو، سورہ اخلاص پڑھو، صبح شام کی دعائیں پڑھو، اور اسی طرح معوذتین پڑھو، اپنے اوپر پھونک مارو، گناہوں کو چھوڑو، حرام جانوروں سے بچو، حرام جانور مت کھاؤ۔ وَيُحِلُّ لَهُمُ الطَّيِّبَاتِ وَيُحَرِّمُ عَلَيْهِمُ الْخَبَائِثَ، جب کوئی حرام چیزیں کھاتا ہے تو یہ وبائیں آتی ہیں۔ اب ابتدا میں لوگ کہتے ہیں یہ چین سے شروع ہوئی، وہ ہر چیز کھا جاتے ہیں، کہتے ہیں یہ اس لیے آئی، ان میں یہ وائرس، چمکادر کھاتے ہیں، چھپکلیاں کھا جاتے ہیں، مینڈک کھا دیتے ہیں۔ تو اللہ نے آخر جن جانوروں کو حرام کیا وہ ایسے تو نہیں حرام کیا، وہ خالق ہے، اس کو پتا ہے کون سی چیز فائدے والی ہے، کون سی نقصان والی ہے۔ حرام چیزوں سے بچو، بے حیائی سے بچو، فوائد سے بچو، منکرات سے بچو، گناہوں کو چھوڑو، لوگوں کے حقوق نہ تلف کرو، لوگوں پر ظلم کرنے سے رکو، حقوق العباد کی ادائیگی کرو، نماز کی پابندی کرو، اللہ سے معافی مانگو، توبہ کرو، استغفار کرو، اور ساتھ احتیاطی تدابیر بھی اختیار کرو۔ یہ جو کرونا وائرس آیا، یہ عام طور پر جو پھیل رہا ہے، یہ پھیل رہا ہے ناک سے، اس لیے کئی لوگ ماسک پہن رہے ہیں، کوئی بری بات نہیں ہے۔ یہ کسی کے اندر ہے، آپ ہاتھ ملائیں گے وہ آپ کے اندر آ جائے گا۔ تو ہر ایک سے مسافہ کوئی ضروری نہیں، شریعت اجازت دیتی ہے، ایسے حالات میں زبان سے کہہ دو، ہمیں تو اللہ نے اتنا پیارا وہ دیا ہے، دین دیا ہے، کہ ہم مسافہ کوئی ضروری نہیں ہے، کوئی فرض واجب نہیں ہے، زبان سے کہہ دو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اور یہ کان کے ذریعے جاتا ہے، اپنے کان کی حفاظت کرو، اپنے ہاتھ کی حفاظت کرو، اپنے منہ کی حفاظت کرو، اور سب سے بڑی حفاظت اللہ کی ہے، اس سے مانگو۔ اور یہ بات بھی یاد رکھو، بہت سے حضرات نے فرمایا، یہ کرونا وائرس سے اگر تم نے بچنا ہے نا، تو اس کی ایک بچنے کی بہترین تدبیر ایک یہ ہے کہ کیونکہ آپ کے جسم پر اگر کوئی وائرس آیا، آپ نے جب وضو کیا دھل گیا، تو آپ پانچ وقت نماز کی پابندی کرو، وضو کرو، بلکہ جس وقت آپ کا وضو ٹوٹے ساتھ ہی دوبارہ وضو کر لو۔ جو وضو کرتا ہوگا، اپنے ہاتھوں کو، اپنے اعضاء کو دھوتا ہوگا، اس کو انشاءاللہ یہ بیماری نہیں لگے۔ مسواک کرو، اپنے وضو کا اہتمام کرو، جس وقت وضو ٹوٹے فوراً وضو کر لو، وقفے وقفے سے پانی پیو، اگر یہ وائرس اندر جائے گا تو نکل جائے گا، اور صابن استعمال کرو، وقفے وقفے سے جب بھی ہاتھ دھوو تو اپنے ہاتھ کو صابن سے دھو لو، تاکہ اگر کسی سے مسافہ کیا اور آپ اس کو وائرس تھا اور آپ کے ہاتھ میں آ گیا، تو آپ جب صابن سے دھو لیں گے تو وہ انشاءاللہ آپ محفوظ ہو جائیں گے۔ تو یہ تدابیر کو اختیار کرنا، حفاظت اور احتیاط کو اختیار کرنا، یہ شریعت کے خلاف نہیں ہے، دوائی علاج کرنا شریعت کے خلاف نہیں ہے۔ اور سب سے بڑی چیز یہ ہے کہ اصل سبب گناہ ہے، اور اصل حفاظت یہ ہے کہ انسان گناہ سے بچ جائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔